جتنی دیر بیٹھا اتنی دیر پڑھنا درود بر محمد و آل محمد. صادق آل محمد فرماتے ہیں جو بندہ کھلے دل سے ہماری ذات پہ صلوات بھیجے اللہ اس کے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف کر دیتا ہے. بواز بلندر صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبه نستعین وصلی اللہ علی محمد والہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین ولعن اللہ علی ادائہم مجمعین من یوم عداوتہم الہ یوم الدین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ناد علی مظہر الجائے تجد ہو اون اللہ کا بن نواہب کل ہم و غم سین جلی بے علی بے علی بے علی بے علی صلوات. دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کا خرچ اخراجات لنگر نیاز اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. مالک بانیان مجلس کی جتنی نیک دلی حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے. عزاداروں کا اس عزت والے دربار میں آیا لاہور کی ملکہ قدم بہ قدم اجر عظیم عطا فرمائے. میرا مالک جو بے اولاد ہیں شہزادہ علی اکبر کی نالین کا صدقہ ماتمی بیٹے عطا فرمائے. جو بے اولاد ہیں میرا مالک بی بی رباب کی اجڑی ہوئی جولی کا واسطہ مالک ماتمی بیٹے عطا فرمائے. میرا مالک جو بیمار ہیں بیمار کربلا کی بیماری کا صدقہ شفائے کلی عطا فرمائے. میرا مالک اس نازک دور میں شیعہ قوم کو بیرونی اندرونی خطرات سے محفوظ فرمائے. ہو ہی نہیں سکتا بندہ ہوئے شیعہ گھر دا تے امین نہ کہ میرا مالک ہم وارث کے ہوتے بے وارث ہیں سلطان عادل امام زمانہ کا جل ظہور فرمائے. ہمیں اس قابل بنا ہم وقت کے امام کی زیارت کر سکیں. میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے زخمی ہاتھوں کا صدقہ اس عزت والے دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہ جائے. درود بر محمد و آل. تے مست فقیر ملنگ سمجھے تک طاقت دا اندازہ نہیں. بھائی جان کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں بابا جی تو دعا لین دی خاطر تے میں گال شروع کیتی ہے. میرا نام ہے سید قلندر علی شاہ تے خود رو پودا نہیں سلطان الشورا جناب شوکت رضا شوکت صاحب دا شاگرد ہاں تے میں غازی بادشاہ دا کھلا پنجہ ویکھے چچو علی رضا بے شک مجمع میرے نہیں نہ ویکھے غازی بادشاہ دے پنجے نہیں ویکھے جو اگر سید دا حق بنے سید دی محنت ہووے تا بولے نہ تا بے شک کانڈ کر پاوے. میں کہتا ہے مست فقیر ملنگ سمجھے تے طاقت دا اندازہ نہیں جیڑا ماتم دار حسین دا اے قرآن تو کچھ ہو نہ دی ہے جیو پائے اے حق بار میں دے کلمہ نال معصوم تسی جیو پائے جاندے ہاتھ دا مالک علی ہاتھ جے حیدری تسی جیو پائے تے مات فقیر ملنگ سمجھے تے کو طاقت دا اندازہ نہیں جیڑا ماتم دار حسین دا ہے جیڑا ماتمدار حسین دا ہے قرآن تو پوچھ او ناجی ہے جیڑا ماتمدار حسین دا ہے قرآن تو پوچھ او ناجی ہے. میں اللہ دے ہاتھ رکھ کے ادا پیا جبریل ہے پیر بھرا سادا جبریل جاندا ہے او تا بولے جبریل ہے پیر بھرا سادا پورا غلمان ہوئے آیا ہے نا اسا کمی بس عباس دے ہیں تاری ارشیانا تا بھاری بس عباس دے ہیں ساری عرشیاں نال تباجی ہے کوئی انتظار نہیں بھائی جان جلدی جلدی بابا جی سفر کریں دے آؤ تے میرا نام ہے قلندر جیڑے بندے دے پر ہون او میرے نال پرواز کرے جہاں دے پر نہ ہون او بے شک بیٹھا رہے. بھائی جان بنو میہ کے دسترخوان کی بچی کچی ہڈیوں پہ پلنے والے حشرات الارض
نے یہ ارادہ کیا کہ حسین بادشاہ کو حاج نہیں کرنے دیں گے. انہوں نے ارادہ کیا علی عباس حسین بادشاہ کو ارادہ نہیں حج نہیں کرنے دیں گے. ہوں میں ویکھنا بابا جی تھوڑے پنڈال میں نہیں جانتا پہلا موقع ہے بھائی بندہ کتنی طاقت رکھتا ہے جملہ خریدن دی. ادھر سے انہوں نے ارادہ کیا وہاں سے اللہ کے ارادے کو پتہ چلا. ادھر سے انہوں نے ارادہ کیا وہاں سے بابا جی دعا کرے وہاں سے اللہ کے ارادے کو پتہ چلا. عین اللہ کی آنکھ نے بابا جی احراموں میں چھپے ہوئے خنجر دیکھے. غازی شہنشاہ نے کہا میں جا کے جنگ کیے بغیر انہیں جنگ سے روک کے آتا ہوں. آٹھ ذی الحج ہے کعبے کا مقام ہے اور غازی شہنشاہ کہہ رہے ہیں میں جا کے علی رضا بھائی جا کے جنگ کیے بغیر انہیں جنگ سے روک کے آتا ہوں. خیمے سے چلے ہیں مولا عباس کعبے تک پہنچے سیدادا. ایک منزل سے چلے دوسری منزل تک پہنچے پھر آؤ سید کا ساتھ دو تو بتاؤں منظر کیا تھا ماحول کیا تھا کیفیت کی. غازی نے نوکر سر جب ہے کبریا کے اسد کا اسد جب چلا ہو بہو کل ایمان لگتا کرو. ہاں اللہ اکبر. اے معیار تھوڑا کبریا کے اسد کا اسد جب چلا ایمان لگتا تھا وہ اس کی پوشاک مزدر تھی آیات کا مختصر یہ کہ قرآن لگتا تھا وہ اس کا لہجہ نبی اور جلوہ علی نور انوار یزدان لگتا تھا وہ سرخ چہرہ خوشادہ جبی نور دل با خدا پورا عمران جیو پائے با خدا جلدی جلدی سفر کرو با خدا پورا عمران لگتا تھا وہ با خدا پورا عمران لگتا تھا وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ ممبر تے کھڑا تے ممبر دے خلاف جھاتے میری پوری مجلس تے شرالی بادشاہ بندہ نہ بولے میں کدک نہ لسی تے جیڑا بندہ اپنے آپ کو جیڑا بابا جی اتھوں نہیں اتھوں غازی دا مرید ہے نا تے جیندے گھر دی چھاتے نہیں زمین دی چھاتے عباس دا علم لگو ہے تے انہا دو مصرہ تے نہ بولا بے شک میں نہیں دو مصرہ تے چھاڑ کے ٹر بیسا اگر حق بڑھے تو بات بولے ہی میں جی میں غازی دا مرتبہ ہے جی میں عباس دی شان جہاں سجدوں کا معیار بنتا تھا وہ علامہ صاحب جہاں سجدوں کا معیار بنتا تھا وہ با خدا کل سند اس کے قدموں میں تھی اس کی دستار کی حد تو جانے خدا جب کے کعبے کی چھت اس کے قدموں میں ہاتھ اونچے اونچے بولو بولو علی لا علی کا لندر جناب سید عقیل عباس بھائی صاحب اور